السلام علیکم، میں ہوں علی ککر اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹوڈے پاکستان۔ پی ٹی آئی سینئر نائب صدر وومن ونگ سفیر برائے انسانی حقوق انیسہ ولی اللہ نے آج سے دو ماہ قبل حیدرآباد کے معذور افراد جن کو ویل چیئر کی سخت ضرورت تھی، مسلسل لاک ڈاؤن کی وجہ سے دو ماہ کی تاخیر کے بعد بالآخر آج ویل چیئر مستحقین میں تقسیم کر دی ہیں، اور اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام محب الوطن پاکستانی، اوورسیز میں رہنے والے تمام لوگوں پہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور رمضان شریف کی برکتیں ہمیشہ یوں ہی برستی رہیں۔ اور آج ہم حیدرآباد کے معذورین کے ادارے میں ہیں، سینٹر فار اسپیشل پیپل ہینڈی کیپ پرسنس کے، جہاں پہ وقتاً بوقتاً میں آتی رہتی ہوں، اور صدر پاکستان عارف علوی کی طرف سے ان کو پچھلے دنوں امدادی چیکس بھی دیے گئے تھے۔ آج یہاں پہ میں ویل چیئرز لے کر آئی ہوں ان لوگوں کی طرف سے، جو ایوان صدر کی طرف سے، ڈاکٹر عارف علوی صاحب کی طرف سے، خاتون اول مسز سمینہ علوی کی جانب سے، اور ان کی پوری ٹیم کی جانب سے اس ادارے کے لیے، جو کہ میں نے دو مہینے پہلے اپیل کی ہوئی تھی، لیکن لاک ڈاؤن ہونے کی وجہ سے اور کرونا کی وائرس جو کہ پھیل گیا حیدرآباد میں، اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے تاخیر ہو گئی مجھے ان تک یہ سامان پہنچانے میں، لیکن الحمدللہ آج رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ استطاعت دی کہ میں نے اپنا وہ وعدہ پورا کیا، اور آج اس ادارے میں میں وہ ویل چیئرز لے کر ان تک آئی ہوں۔ تو آپ کی بات بھی کراتی ہوں اس ادارے کے جو صدر ہیں عبداللہ قرائی صاحب، ان کے ویوز بھی ہم لے لیتے ہیں۔ السلام علیکم، سب سے پہلے تو ہم آپ لوگوں کے شکر گزار ہیں میڈم انیسہ ولی اللہ صاحب، جو انسانی